اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام ایڈوکیٹ شیخ فاروق ہے. میرا لڑکا شیخ عمر ایمز کڈ اسکول ٹائمز کالونی اورنگ آباد یہاں پڑھتا ہے. ابھی اس سال وہ فرسٹ اسٹینڈرڈ میں ہے. لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ اسکول نہیں جا پا رہا ہے, اس لیے مجھے بہت فکر ہو رہی تھی کہ بچے کی ایجوکیشن کا کیسا ہوں گا. آئی ایم ویری وریڈ اباؤٹ دی ایجوکیشن آف مائی چائلڈ. دیئر فور آئی کانٹیکٹڈ ٹو سپرنٹینڈنٹ آف دیٹ اسکول ایمز کڈس. دے انٹیمیٹڈ می دیٹ آن 25th آف مارچ دے اسٹارٹیڈ دی ورچوئل کلاسز آن لائن. اسٹارٹ ہے ورچوئل کلاسز کا بہت اچھا اسٹارٹ کیا ہے, اس کی وجہ سے بچے جو ہے میں کافی پروگرس ہوں گی. اور چار سے پانچ چیپٹر ابھی تک کے ہر لیسن کے ہر سبجیکٹ کے جو ہے تو کمپلیٹ ہوئے ہیں. اور ماشاء اللہ بچہ پروگرس کر رہا ہے اور بچہ پڑھائی کے ٹچ میں ہے. تو ماشاء اللہ ایمز کڈس کی جو ٹیم ہے انہوں نے کافی محنت لی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا انہوں نے اسٹارٹ کیا ہے. باقی اسکولس کے مقابلے میں کافی اچھا پڑھا رہے ہیں اور انہوں نے جو پڑھانے کا ٹیکنیک شروع کیا ہے وہ بھی ماشاء اللہ بہت اچھا ٹیکنیک ہے اور بچہ پروگرس کر رہا ہے. اور اس کے جو ہے تو ان کے پرنسپل جو ہے اور سپرنٹینڈنٹ باقی جو ٹیچرس ہیں انہوں نے اچھا ایفرٹ لیا ہے اور میں ان کو جو ہے تو میرا بہت تھینک فل ہوں کہ انہوں نے بہت اچھا اسٹارٹ کیا. جزاک اللہ.